लांदे ना बिल्कुल मुकम्मल लांदे ना सर्वे करे होटल लांदे ना वो ना मुकम्मल हुआ ملزم زبط گل اول دی چار گل سکنا وڑ کلے پڑا چنار جو موقع پر ہی اریسٹ ہوئے ہیں اس کے خلاف باقاعدہ مقدمہ علت 180 مرخا 17-2-21 جرم 15AA17AA تھانہ ایم آر ایس درج رجسٹر ہوا ملزم جو ہے وہ پولیس تحویل میں ہے انٹروگیشن کے دوران انہوں نے اس کو مزید انکشافات جو ہیں وہ بھی کیے ہیں فردر انویسٹیگیشن جو ہے وہ جاری ہے